جناب عزت ماں عرفان گلنی صاحب اپنی حاضری پیش کر رہے تھے. جلدی شمع ویکھ کے جرا روے زندہ پروانہ پروانہ نہیں ہو سکدا سنے ناد تے آکھے نہ سبحان اللہ دیوانہ دیوانہ نہیں ہو سکدا. نہیں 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 گج واج کے بول سبحان اللہ. اس سرکار دے صدقہ ہاتھ ملے لے ہتھاں ذرا چاہ میں ویکھنا چاہنا سبحان اللہ ماشاءاللہ ہاتھ سلامت نے ہتھاں چاہ کے تے سینے دا ٹیل لا کے بول سبحان اللہ. آواز مدینے تک جانی چاہیے گج واج کے بول سینے دا ٹیل لا کے بول سبحان اللہ. نہیں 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 ہور ذرا لوگ چاہیے ہے نعرہ تکبیر بول میرے ویر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت ماشاء اللہ سنا کرے شیر لسان اپنی حاضری پیش کریں گے لیکن اس طرح چیزیں بھی چند منٹ کی حاضری پیش کرنی ہے جو سرکار کی آل سے سرکار کے اصحاب سے جتنا پیار کرتا ہے وہ بولے سبحان اللہ. جس کا یہ ایمان ہے کہ مجھے زندگی ملی ہے مجھے مال ملتا ہے مجھے جو کچھ بھی ملتا ہے وہ درے سرکار کا صدقہ ملتا ہے وہ بولے سبحان اللہ. بس یہی لوگ چاہیے کہ خاک مجھ میں کمال رکھا ہے میں نے سرکار کا ذکر کرنا ہے اور جو سرکار کے ٹکڑوں میں بلتا ہوگا اب وہ بولے گا سبحان اللہ کہ خاک مجھ میں کمال رکھا ہے خاک مجھ میں کمال رکھا ہے نے سنبھال رکھا ہے میں تو کب کا مر گیا ہوتا آقا تیرے ٹکڑوں نے پال رکھا ہے. آقا تیرے ٹکڑوں نے پال رکھا ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا ورفعنا لک ذکرک اے محبوب ہم نے آپ کا ذکر آپ کے لیے بلند کر دیا. میں نے عرض کی تخیل میں عرض کی اے مولا تو نے اپنے محبوب کا ذکر کیسے بلند کیا. حال کے کائنات نے فرمایا اے پیارے محبوب پہلے میرا ذکر ہوگا تو پھر تیرا ذکر ہوگا کل میں پہلے میرا ذکر ہوگا تو پھر تیرا ذکر ہوگا اذان میں پہلے میرا ذکر ہوگا تو پھر تیرا ذکر ہوگا درود میں پہلے میرا ذکر ہوگا تو پھر تیرا ذکر ہوگا نماز میں پہلے میرا ذکر ہوگا تو پھر تیرا ذکر ہوگا قبر میں پہلے میرا ذکر ہوگا تو پھر تیرا ذکر ہوگا حشر میں پہلے میرا ذکر ہوگا تو پھر تیرا ذکر ہوگا. اے محبوب جہاں تک میری خدائی کے چرچے ہو گئے وہاں تک تیری مصطفائی کے چرچے ہو گئے وہاں تک وہاں تک وہاں تک تیری مصطفائی کے چرچے ہو گئے. اور سید مہر علی شاہ نے بات ہی ختم کر دی آپ نے لکھا کہ کوئی مثل نہیں ڈولن دی وہ چپ کر مہر علی ایتھے جانیو بولن دی. جو سرکار کی آن سے محبت کرتا ہے میں نے پہلے بھی کہا تھا جو سرکار کی آن سے محبت کرتا ہے وہ ہتھاں اٹھا کے سینے دا ٹیل لا کے بولے سبحان اللہ. سرکار کی آل کا میں قادم بیٹھا ہوں. سیدزادے نے کیا خوب فرمایا کہ کوئی مثل نہیں ڈولن دی چپ کر مہر علی ایتھے جا نہیں بولن دی کوئی مثل نہیں ڈولن دی ورفعنا لک ذکرک کوئی مثل نہیں ڈولن دی الف لام میم کوئی مثل نہیں ڈولن دی ودھا بلے اذا سجا کوئی مثل نہیں ڈولن دی بلل آخرت خیر لک من الاولى کوئی مثل نہیں ڈولن دی بلا سوفا ربو کا فتح دا کوئی مثل نہیں ڈولر دی وما ارسلناک الا رحمت للعالمین کوئی مثل نہیں ڈولر دی یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا کوئی مثل نہیں ڈولر دی بل اصل کوئی مثل نہیں ڈولر دی یا ایوہ المزمل کوئی مثل نہیں ڈولر دی یا ایوہ المدثر کوئی مثل نہیں ڈولر دی فرمایا کہ تو زندہ ہے بلّہ تو زندہ ہے بلّہ
मेरी चश्मे आलम से छुप जाने किस बात का जी जिस बंदे का इस बात पर ईमान है वो बोले सुभान अल्लाह अल्लाह आपको सलामत रखे समाज कर लीजिए जिस बंदे का अकीदा मेरे साथ मैच होगा वो बोलेगा सुभान अल्लाह समाज कर लीजिए अच्छी तरह अपने जहन में इस बात को नोट कर लीजिए कि हर रसूल के लिए फितरी असूल जिंदा है हमने मिलाद सजाया क्यों है समाज कर लीजिए कि हर रसूल के लिए फितरी असूल जिंदा है कांटों की चुभन में रह के भी गुलाब का फूल जिंदा है और जश्न मिलाद मनाकर बताते हैं अब जमाने को हम ही वो लोग हैं जिनका रसूल जिंदा نعرہ تحقیق